बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर एम्बेसडर रिजवान सईद शेख साहब से, जो इन दोनों इस्लामाबाद आए हैं और हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने प्रोग्राम सच के लिए वक्त निकाला है। इनसे गुफ्तगू होगी अमेरिका में इंतकाल इक़्तिदार के बाद पाक अमेरिका ताल्लुकात की नई जहतें क्या हो सकती हैं। फिर हालिया दिनों में हमने इस पर शोज भी किए, अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर आयद पाबंदियां, इसके क्या मुहर्रिकात हैं और इसके क्या असरात मुरतब होंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में दोबारा से 8वीं मरतबा रुकनियत हासिल की है एज गैर मुस्तकिल मेंबर। उस हवाले से क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की जो काविशें हैं उनमें क्या कोई नई जहद पाकिस्तान इंट्रोड्यूस करेगा, बिलखुसूस जब हम मसला कश्मीर की बात करते हैं, मशरक़ वस्ता की सूरत हाल की बात करते हैं। फिर पाक अमेरिका ताल्लुकात में जो एक और बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एंगल है इकोनॉमिक रिलेशनशिप, उसमें बढ़ोतरी किस तरह मुमकिन है। बिलखुसूस जो नौमुंतखब सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, उन्होंने टैरिफ्स को बढ़ाने की बात की है। और आखिर में डॉक्टर आफिया सदीकी, जिस हवाले से प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने एक काविश दोबारा से शुरू की है और हमने देखा है कि हालिया दिनों में पार्लिमानी वफूद गए हैं अमेरिका और कंपैशनेट रिलीज की बात की जा रही है। इन तमाम उम्र पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया नवाजिश प्रोग्राम सचते को वक्त देने के हवाले से। आपका शुक्रिया कि आपने मदू किया। बहुत शुक्रिया सर। बड़ा हैवी एजेंडा है हमारे पास और आपको पता है पाक अमेरिका ताल्लुकात एक रोलर कोस्टर राइड है, हमेशा खबरों में रहते हैं। बिलखसूस चूंकि अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी को एज ए यूनाइटेड स्टेट्स प्रेसिडेंट अपना हल्फ उठा रहे हैं। एम्बेसडर साहब, सबसे पहले तो बताइएगा किस तरह देख रहे हैं इन ताल्लुकात को। दोबारा से प्रेसिडेंट ट्रंप सदर बन रहे हैं, रिपब्लिकन दौर आ रहा है। पहले तो मैं जानना चाहूंगा टू स्टार्ट विद, क्या अमेरिका ताल्लुकात जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में रहे वही रहेंगे या इसमें बेहतरी आएगी, या आप समझते हैं कि ज्यादा कमी वाक़या हो सकती है? देखिए, पाक अमेरिका ताल्लुकात जो हैं उनकी हमेशा से एक तज़वीराती अहमियत रही है जी। 77 साल से ये ताल्लुकात मौजूद हैं। क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद ही शुरू हो गए थे, क्योंकि जो उनके साबका सदर थे ट्रूमैन, उस ज़माने में उन्होंने क़ायद आज़म को एक ख़त लिखा था 15 अगस्त 1947 को। तो ताल्लुकात तो उतने ही पुराने हैं जितना कि पाकिस्तान ख़ुद है। तो इस लिहाज से उनमें उतार चढ़ाव भी यकीनन आता रहा है, लेकिन जो उनकी बुनियादी वजह अगर किसी चीज़ को करार दिया जाना चाहिए तो वो ये है कि पाकिस्तान का एक जोग्राफियाई महल वक़ू जो है उसकी एक तज़वीराती अहमियत है। ठीक। और उसकी वजह से ये शराकत दारी जो है पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान नशेब व फराज का शिकार तो रही है, लेकिन कायम रही है। वक्त के मेयारात पे, वक्त की आजमाइशों पे पूरी उतरी है। अच्छा। तो एक ज़माने में बहुत अच्छे थे जब अफ़गान जहाद था, उससे पहले जो सर्द जंग का ज़माना था, और फिर उसमें कुछ कमी भी हुई। आजकल जो ताल्लुकात हैं वो ये कहा जाना चाहिए कि एक हमवार सतह पे हैं और काफ़ी कुछ ऐसा है जो दोनों मुल्कों के दरमियान चल रहा है। और उसमें हमारा जो एक मुश्तरका कोशिश या काविश है उसमें यकीनन दहशतगर्दी एक जो है वो मुश्तरक किस्म का उस पे हमारी तशवीश है, एक कॉमन कंसर्न है जिसे कहते हैं। और उसमें पहले भी हमने शराकत दारी की है, वो नतीजा खेज़ साबित हुई है। जब बल्कि अभी आप देखिए तो जब भी पाकिस्तान और अमेरिका इकट्ठे हुए हैं और हमने कोई काम मिलकर किया है, वो नतीजा खेज़ रहा है, न सिर्फ हमारे बाहमी ताल्लुकात के लिए और हमारे बाहमी फ़ायदे के लिए, बल्कि उससे पूरी दुनिया ने फ़ायदा उठाया। लेकिन सर, इसमें जो एक इशू आता है जिस पर अक्सर बात होती है कि जैसे आपने वॉर अगेंस्ट टेररिज्म की बात की, ठीक है, पाकिस्तान ने जो है वो और अमेरिका ने मिलकर इसमें काफ़ी मराहल तय किए हैं, लेकिन जो नाकिदीन है वो कहते हैं ट्रस्ट डेफिसिट जो है, एतमाद का फुकदान, वो उसका पहाड़ खड़ा हुआ है। इसकी यही सबसे बड़ी वजह है कि अभी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के अब तो चंद दिन रह गए हैं, उनकी जानब से
अचानक तशवीश का इजहार किया गया पाकिस्तान के बैलिस्टिक लॉन्ग रेंज मिसाइल पे और पाबंदियां आयद कर दी गई। तो इस पे बहुत से सवालात इस्लामाबाद में उठे और हमने इस पे प्रोग्राम भी किए। तो इस पे भी मैं चाहूंगा कि जहां पर आप कहते हैं हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, बहुत से कहते हैं ट्रांजैक्शनल है, स्ट्रेटेजिक उस तरह नहीं जैसे होने चाहिए, तो वो तो भारत के साथ है उनके स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, उनका हमसे ज्यादा लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, वहां पर इतराजात नहीं है, पाकिस्तान पे है। तो ये मुसावियाना जो है वो रवैया नहीं रहा अमेरिका की जानिब से। सवाल का कुछ हद तक तो जवाब आपने खुद दिया है सवाल के अंदर। आपका मैं चाहूंगा जी जी जी, मुशाहिदा क्या है? बिल्कुल नहीं। उसमें ये है कि देखिए, जहाँ किसी भी दो ममालिक के ताल्लुकात में चाहे जितनी पुरानी शराकत दारी हो, उसके अंदर इत्तफाक राय होता है, वहाँ इख्तलाफ राय भी होता है जी। और ये बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की एक मुसल्लमा हकीकत है कि हर दो मुल्कों के ताल्लुकात में जितना भी ज़्यादा इत्तफाक राय हो, जोग्राफियाई हालात मुख्तलिफ होते हैं जी। सियासी हालात मुख्तलिफ होते हैं, इलाकाई हालात मुख्तलिफ होते हैं, तो उनके तनाजुर में इख्तलाफ राय के इम्कानात हर ताल्लुक़ में मौजूद हैं और पाक अमरीका ताल्लुकात भी इनसे मुबर्रा नहीं हैं। इसमें जो पाकिस्तान की सलामती है, पाकिस्तान की ख़ुद मुख्तारी है, एक ऐसे ख़ित्ते के अंदर जहाँ पूरे ख़ित्ते की सलामती हमेशा एक बहुत बड़ा चैलेंज रही है जी। और हमने देखा है कि 77 सालों में हमने सलामती के लिहाज से भी बहुत ख़ित्ते के अंदर नशेब व फराज का पाकिस्तानी कौम ने मुकाबला किया है और हमने अपनी सलामती से मुतल्लिक़ सही फ़ैसले किए हैं। तो सबसे पहली बात और उसूल तो ये है कि हमारी सलामती, हमारी ख़ुद मुख्तारी, जी। इससे मुतल्लिक़ जायज़ा लेना, तज्ज़िया करना, फ़ैसला करना, वो हमारा हक़ है। यस, बिल्कुल। और हमने एक मुश्किल तरीन ख़ित्ते में ये साबित किया है कि 77 साल से हम कायम व दायम हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। हालात का हमने मुकाबला किया है, बदलते हुए हालात का मुकाबला किया है, तशवीशनाक सूरत हाल से हम फ़ातेह होकर निकले, सुरखरू हुए हैं हर मैदान में, ख़ासकर अपनी इलाकाई और जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत के हिसाब से। तो उसमें जो हमारे असासाजात हैं इससे मुताल्लिक़, जो तज़वीराती असासाजात हैं, उन पे फ़ैसला करना हमारा हक़ है कि हमें क्या करना है ठीक। ख़ित्ते की बदलती सूरत हाल के मुताबिक। और फिर हम बारहा दुनिया को ये बावर करा चुके हैं और ये मुसल्लमा हकीकत है कि हमारा जो भी प्रोग्राम है उसका मकसद दिफाई है जी। और हम अपने दिफा का न सिर्फ भरपूर हक़ रखते हैं बल्कि मुसम्मम इरादा भी रखते हैं और उसके लिए मिन हैसुल कौम हमें जो भी कुछ करना पड़ा हम उसमें बिल्कुल रुकेंगे नहीं और अपने फ़राइज़ से कहीं भी रुगर्दानी नहीं करेंगे। और ये हमारी कौमी तारीख़ का और हमारी कौमी शख्सियत का एक अहम तरीन असासा है, एक मताए गुरूर है। ठीक। तो इसके ऊपर अगर एक इख्तलाफ राय है तो उसको सिफारतकाराना तरीक़ों से हल किया जाना चाहिए। इस किस्म की पाबंदियां जो हैं वो पहली दफ़ा नहीं लगी हैं, जी। पहले भी लगती रही हैं। टाइमिंग्स पे जरा लोगों का सवाल था कि जी जी, जाते जाते बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को क्या सूझी कि उन्होंने पाबंदियां कर दी? ये यकीनन ये अम्र काबिल तवज्जो है कि एक जाती हुई हुकूमत, जी। उमूमन ये रखा जाता है, ख़याल या इम्कान ये होता है कि आने वाली हुकूमत जो है उस पे इस किस्म के फ़ैसले छोड़े जाएंगे, लेकिन बहरहाल ये अमरीकी हुकूमत का फ़ैसला है और इस पे हमारी उनके साथ जो है वो गुफ्त शनीद जारी है, पहले भी जारी थी, उन्होंने ये इक़दामात लिए हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम सिफारतकारी के ज़रिए अपना नुक्ता नज़र उन तक पहुँचाएँ और इसमें जो भी बाहमी इत्तफ़ाक़ राय से सिफारतकारी के ज़रिए एक हल जो निकाला जा सकता है उसकी तरफ पेशरफ्त हो। और सिफारतकारी यकीनन एक तदरीजी अमल है, वो कोई वाक़या तो नहीं है कि आज बात होगी और कल फ़ैसला हो जाएगा, तो वो जारी रहता है, इस वक्त भी जारी है। आपने देखा होगा कि जो अमरीकी महकमा ख़ारजा है उनके तर्जुमान से जब अगले ही दिन पूछा गया कि इसका क्या असर पड़ेगा तो उन्होंने कहा कि देखिए, जो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो जारी जहते हैं
جو باقی ہمارا تعاون ہے وہ جاری رہے گا اور اس سے متاثر نہیں ہوگا، تو دونوں ملکوں کی ایک دوسرے کے لیے اہمیت ہے اور اس میں اختلاف رائے بھی ہے، ان کو ہم ہموار کرنے کی کوشش کریں گے ان اختلافات کو، اور جہاں پہ اتفاق رائے ہے ہماری کوشش ہوگی کہ آنے والی حکومت میں بھی اس کو نہ صرف جاری رکھا جائے بلکہ ایک اس سے بلند سطح پر سر آنے والی حکومت کی آپ نے بات کی، اس پہ میں آپ کا رائے لینا چاہوں گا، پی ٹی وی کے ویورز کو بتائیے گا، کیونکہ امریکی جو الیکشن کیمپین تھی اس کو بھی ہم نے فالو کیا اور اس میں بھی ظاہر بات ہے امریکی اندرونی مسائل زیادہ سامنے آ رہے تھے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پہلے بھی صدر رہے ہیں امریکہ کے، پاکستان کے ساتھ جس طرح تعلقات تھے وہ بھی ہمارے سامنے ہیں۔ کس طرح دیکھ رہے ہیں واشنگٹن میں بیٹھے آپ، نئی امریکی انتظامیہ آ رہی ہیں، انہوں نے نامزدگیاں بھی اپنی کی ہوئی ہیں، پہلے تو میں جاننا چاہوں گا کہ آپ کس طرح پاکستان کے تعلقات کو شیپ اپ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں انڈر ڈونلڈ ٹرمپ، کیونکہ اب تو چند ہفتے رہ گئے ہیں ان کی حلف برداری میں۔ جہاں 20 جنوری کو وہ حلف اٹھائیں گے اور وہ پہلے بھی صدر رہ چکے ہیں۔ جی اس دوران ہم نے دیکھا کہ خاص کر افغانستان کے معاملے پر تعلقات میں خاصی نہ صرف تیزی آئی تھی بلکہ مثبت پیش رفت ہوئی تھی جب دوحہ مذاکرات کا فیصلہ کیا ٹرمپ حکومت نے، گزشتہ ٹرمپ حکومت نے، تو انہوں نے پاکستان سے رابطہ کیا اور پاکستان نے ہمیشہ کی طرح، کیونکہ ہم علاقائی اور جو عالمی سلامتی ہے اس میں ایک فعال کردار ادا کرتے رہے ہیں، تو ہم نے اس وقت بھی مثبت انداز میں جواب دیا اور ہم نے بھرپور تعاون کیا دوحہ مذاکرات میں، جس قدر سہولت کاری ہم کر سکتے تھے ہم نے کی، اور ان مذاکرات کی نتیجہ خیزی میں پاکستان کا بھی ایک اہم کردار تھا جس کو یقیناً تسلیم بھی کیا گیا بارہا۔ تو ہمیشہ کی طرح جب بھی ہم اکٹھے ہوئے ہیں نتیجہ خیزی رہی ہے، اور اس تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں امید ہے کہ آنے والی حکومت کے ساتھ بھی ہم جب ابتدا کریں گے اور تعلقات کو ایک نئی راہ پر لے کر چلیں گے تو وہ بھی خوش آئند ہوگا، اور اس میں بھی امکانات جو موجود ہیں ان پر عمل درآمد کیا جائے گا، اور جو جاری جہتیں ہیں ان کو بھی مزید فروغ دیا جائے گا، اور کچھ نئے شعبے جو ہیں ان میں جہاں امکانات ہیں ان پہ بھی ہم پیش رفت کریں گے۔ اس پہ سر میں دوبارہ لوٹ کے آؤں گا کہ جو نئے آپ نے کہا کہ جہتے ہیں ان پر بھی ہمیں پیش رفت کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک زمانہ تھا پاکستان امریکہ کے درمیان کمپوزٹ ڈائلاگ بھی ہوا تھا اور وہ بڑا اچھا تھا، اس کے کچھ ثمرات بھی ہے لیکن پھر وہ اسٹریٹجک کمپوزٹ جو ڈائلاگ تھا۔ میں رضوان صاحب آپ کی موجودگی کا یہاں فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان کے سیاسی معاملات کے حوالے سے جو نامزدگیاں کی گئی ہیں امریکی نومنتخب صدر نے، انہوں نے کچھ سوشل میڈیا پہ رائے کا اظہار کیا، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، اس پہ بڑے ہمارے پولیٹیکل شوز میں بات بھی ہوتی ہے، یہ ان کی ذاتی رائے ہوتی ہے یا یہ حکومتی پالیسی ہوتی ہے؟ پہلے تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں۔ رچرڈ گرینر کا نام بہت زیادہ آ رہا ہے، ان کی طرف سے سوشل میڈیا پہ پوسٹیں آتی ہیں، یہ ان کی ذاتی رائے ہے یا یہ حکومتی پالیسی کا حصہ اس کو تصور کیا جائے؟ کیونکہ اب 20 جنوری کو تو وہ صدر ٹرمپ آ جائیں گے اور ان کی ایڈمنسٹریشن بھی جو ہے وہ ٹرانزیشن ان کی مکمل ہو جائے گی۔ دیکھیے، جب تک سرکاری حیثیت نہیں ہوتی تو سرکاری بیان بھی ظاہر ہے کہ اس کو تصور نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا، تو ابھی تو یقیناً جو بھی بیانات کوئی بھی کسی سلسلے میں بھی دے گا جو نامزد ان کی کابینہ ہے، اس میں سے وہ ان کے ذاتی خیالات ہی ہوں گے۔ ہاں البتہ اگر جب وہ سرکاری حیثیت میں آ جاتے ہیں تو یقیناً یہ توقع کی جانی چاہیے کہ جب ان کے کاندھوں پر ذمہ واری آئے گی تو بیانات بھی ذمہ وارانہ طریقے سے دیے جائیں گے۔ کیونکہ انہوں نے آپ کو ٹیگ کیا تھا کہ رضوان صاحب ہیز ٹو آنسر مینی کوسچن، اس لیے میں نے آپ سے پوچھا کہ وہ ٹیگنگ بھی جو ہے وہ کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے کچھ وضاحت کرنی ہے، اور پاکستانی سفارت خانے کو کوئی ایکسپلینیشن کا لفظ، ایکسپلینیشن کا ورڈ یوز کیا تھا۔ دیکھیے، میں تو گورنمنٹ آف پاکستان کا ملازم ہوں، سرکار پاکستان کا، اور مجھ سے کوئی بھی وضاحت جو ہے وہ صرف حکومت پاکستان طلب کر سکتی ہے۔ میں میرا نہیں خیال کہ دوسری حکومت کو جواب دہ ہوں، تو بطور ایک سرکاری ملازم کے، ایک سفارتکار کے، میں حکومت پاکستان کو ہی جواب دہ ہوں، ظاہر ہے۔ تو میرا خیال یہی کافی ہے۔ آپ کی کوئی انٹریکشنز ہو رہی ہیں؟ ظاہر بات ہے یوزلی سفارتکاری کی آپ نے بات کی، تو جب وہ ان کی ٹیم آ رہی ہے، ٹیم کی نامزدگیاں ہو گئی ہیں، ہوم لینڈ سیکیورٹی کی ہیڈ آ گئی ہیں، رابطے یقیناً جو ہیں وہ جاری و ساری رہتے ہیں، اور جب ایک نئی ابتدا ہونے لگتی ہے تو ان کو از سر نو
استوار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. پہلی بھی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہمارے رابطے تھے. ان میں سے کچھ کردار یقیناً جو ہیں وہ اگر سامنے نہیں ہوں گے نئے آنے والی حکومت میں تو یقیناً مؤثر ہوں گے. تو بے شک رابطوں کا آغاز کیا جا چکا ہے. اچھا. اور جب وہ مکمل طور پر عنان حکومت سنبھالے گی وہ حکومت تو اس میں بھی تیزی آئے گی اور امید ہے کہ بہتر پیش رفت. آپ کے تو مشاہدات ہیں, آپ کے ایک لانگ ماشاءاللہ کیریئر ہے, آپ سمجھتے ہیں اس طرح کے جو بیانات ہیں, اور آپ نے بالکل صحیح کہا, ٹوٹلی انڈرسٹینڈ کہ جب حکومت میں آتے تو آپ کو بریفنگز ملتی ہیں, ڈفرینٹ طرز عمل ہوتا ہے, لیکن ان کو سیریسلی لینا چاہیے جو اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے بالکل چند ہفتے پہلے آنے سے قبل؟ دیکھیے سنجیدگی سے لینا چاہیے. سنجیدگی سے تو میرا خیال ہے کہ دو حکومتوں کے جب تعلقات ہوتے ہیں, بین الاقوامی تعلقات میں سنجیدگی تو صرف جو دو طرفہ حکومتی بیانات ہوتے ہیں عہدیداروں کے, ذمہ واران کے, انہی کو سنجیدگی سے لیا اصل جاتا میں ہے. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے نان ٹریڈیشنلسٹ پریزیڈنٹ بن رہے ہیں نا, آؤٹ سائڈر ان کو کہا جاتا ہے کہ جی ان کی سیاست اس طرح ہے, اور بہت سے ویسٹرن کیپٹلز جیٹری ہیں کہ نو منتخب صدر جب آئیں گے تو وہ کوئی بیان دے دیں, کیونکہ وہ ایکس کا بھی بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, تو اس لیے میں نے یہ سوال آپ کے سامنے رکھا ہے. نہیں, یقیناً صدر کے طور پہ جو بیانات دیے جائیں گے ان کی تو بہرحال امریکی صدر کی حیثیت سے ایک اہمیت ہوگی, لیکن جن عہدیداران اور بھی ابھی نامزد عہدیداران جن کی بات کی جا رہی ہے, جن کے آپ نے بھی نام لیے ہیں, تو فی الحال تو ایک ذاتی حیثیت ہے. اچھا. اور جب تک وہ ذاتی حیثیت سرکاری حیثیت میں تبدیل نہیں ہوتی اس وقت تک بیان کی اہمیت بھی اسی حد تک رہے گی. لیکن ذہن سازی کا تو آئیڈیا ہو جاتا ہے. میرا نہیں خیال, میں جس طرح کہہ چکا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ جب ہم عام زندگی میں بھی دیکھتے ہیں اور جو سفارتی یا بین الاقوامی تعلقات ہیں وہ ایک عام زندگی کی ہی وسعت ہوتے ہیں, جس طرح شخصیات کے درمیان تعلقات ہوتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ عہدے کے ساتھ ذمہ واری آتی ہے, آنی چاہیے, اور اسی کی توقع رکھی جا سکتی ہے. سر, پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی انتظامیہ کا بس اب جو ہے اقتدار ختم ہوا جا رہا ہے, جیسے میں نے ابتدائی میں بھی کہا تھا, تعلقات میں زیادہ گرم جوشی نہیں ہم نے دیکھی پاکستان اور امریکہ کے, اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اسپریڈ اوور 7 ڈیکیڈز ہیں. اس کی کیا وجہ آپ کو نظر آئی, اور کس طرح پاک امریکہ تعلقات میں زیادہ گرم جوشی لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیے, جو 4 سالہ دور اب ختم ہونے کو ہے صدر بائیڈن کا, اس میں کچھ تو مثبت پیش رفت ہوئی ہے. اچھا. مثلاً ہم نے کچھ ٹریکس کے اوپر, کچھ جہتوں کے اوپر کام کیا ہے, جس میں دہشت گردی کے خلاف, کیونکہ وہ ایک ہمارے لیے مشترکہ طور پہ باعث تشویش ہے, خاص کر افغانستان کے حوالے سے, جہاں پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے ایک دہشت گردی کی کارروائیاں جاری ہیں. اسی طرح افغانستان سے جو ISK کا ایک دائرہ عمل ہے اس پہ بھی تشویش موجود ہے امریکہ کے اندر. تو ایک مشترکہ سوچ ہے, ایک مشترکہ کاوش رہی ہے, اور ان 4 سالوں میں اس میں خاصی پیش رفت ہوئی ہے. ابھی پچھلے ہی سال ایک کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ جو ہے وہ ہوا تھا. اسی طرح تجارت جو ہے وہ ہمارے 7 دہائیوں پہ, بلکہ 7.5 دہائیوں سے زیادہ عرصے پہ محیط تعلقات میں وہ ایک ایسا پہلو رہا ہے جو وقت کی ہر آزمائش پہ پورا اترا ہے. اس وقت امریکہ پاکستان کا اگر واحد ملک کے طور پہ دیکھا جائے تو سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے. ہمیں ایکسپورٹس ہماری 30% جاتی ہیں امریکہ. جی بالکل. اور نہ صرف یہ ہے بلکہ تجارتی جو توازن ہے وہ ہمارے حق میں ہے امریکہ اور پاکستان کے تجارتی تعلقات میں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ امریکہ ایک اتنی بڑی معیشت ہے کہ دنیا کا کوئی اکیلا ملک ان کی ضروریات کو پورا نہیں کر سکتا. اس لیے جو ملک جو بھی برآمدات امریکہ کو کر رہا ہے اس میں بہت گنجائش موجود ہے. ہمارے ہاں جو مصنوعات وہاں جا رہی ہیں ان میں ٹیکسٹائل سر فہرست ہے, بلکہ نہ صرف یہ کہ ٹیکسٹائل سر فہرست ہے بلکہ اب تو اس میں ایک درآمدی پہلو بھی ہے. ہم امریکی کپاس کے سب سے بڑے جو ہے وہ درآمد کنندہ ہیں. اچھا, ہم امپورٹ سب سے زیادہ کر رہے ہیں دنیا میں. سب سے بڑا امپورٹر جو ہے امریکی کپاس کا, US کاٹن کا, وہ اس وقت پاکستان ہے. اچھا. تو اس میں بھی دیکھیے کتنی دو طرفہ گنجائش موجود ہے کہ اگر وہاں سے ہم کاٹن امپورٹ کر کے اس میں ویلیو ایڈیشن کر رہے ہیں, کوئی اس کے ہم فرض کیجئے کہ تولیے بنا رہے ہیں یا کوئی جینز وغیرہ ڈینم وغیرہ کوئی چیز بنائی جا رہی ہے,
تو اس میں بہتری کی گنجائش موجود ہے، کیونکہ انہی کی درآمد یہ شدہ، بڑا امپورٹنٹ آسپیکٹ ہے. جی ہاں انہی کی درآمد شدہ کپاس کو یہاں پہ ایک تیار حالت میں لا کے اس کی قدر میں اضافہ کر کے اگر اس کو برآمد کیا جائے تو اس میں گنجائش ہے. اور لیکن جو نو منتخب امریکی صدر ہیں وہ ٹیرف کی بڑھوتری کی بات کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیرفز میں میں اضافہ اسی سلسلے میں عرض کر رہا ہوں نا، دیکھیے کہ ہم ان کی ہماری ایکسپورٹس پر متاثر نہیں ہو سکتی. نہیں، دیکھیے سب سے ہماری آدھے سے نصف سے کہیں زیادہ ایکسپورٹس جو ہیں وہ ٹیکسٹائل پہ جی ہیں. تو اگر وہ چیز انہی کی درآمد شدہ کپاس سے ہو رہی ہے تو اس میں تو ہمیں کوئی بہتر فائدہ حاصل ہونا چاہیے. یعنی بجائے یہ تو نہیں ہوگا کہ ایک اس سلسلے میں کم از کم ہم یہ توقع رکھیں کہ کوئی مقابلہ یا کوئی مسابقت شروع ہو جائے گی ٹیرف کے معاملے میں. ٹھیک. تو اس میں گنجائش بہت ہے، اس میں بہتری کے امکانات بہت ہیں. پھر جو سب سے بڑی گنجائش جہاں موجود ہے ایک تجارتی پیمانے یا تجارتی سطح کے اوپر، وہ آئی ٹی کے شعبے میں ہے. یس. پاکستان کی 65% آبادی 30 سال سے نیچے ہے. یس. ڈیموگرافک ایج ہے ہمیں. جی بالکل، ہم دنیا کا نوجوان ترین ملک ہیں. جی. اور ہمارے پاس اس وقت بھی جو ہے وہ تقریباً 5 لاکھ تربیت یافتہ افراد نہ صرف موجود ہیں آئی ٹی کے شعبے میں، بلکہ ان میں ہر سال تقریباً 45,000 گریجویٹس کا، سند یافتہ افراد کا اضافہ ہو رہا ہے. اور ہم پیداواری لاگت کے حساب سے بھی دنیا میں شاید پہلے نمبر پر ہیں، کیونکہ ہم امریکہ کے مقابلے میں 70% ہماری پیداواری لاگت جو ہے وہ آئی ٹی کے شعبے میں کم ہے. اور ہمارے جو باقی ملک ہیں جن سے ہمارا مقابلہ ہے ان سے بھی ہم ایک 20 سے 30% کی سطح پر جی. ہماری لاگت کم ہے. اور ہمارا معیار جو نوجوانوں کا ہے جو خدمات دے رہے ہیں دنیا میں، پہلی تو بات ایک شاید آپ کے علم میں ہو لیکن آپ کے ناظرین کے لیے میں بتانا چاہوں گا کہ اس وقت پاکستان صرف امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر ہے آئی ٹی فری لانسنگ میں. ٹھیک. یعنی ہمارے نوجوان جی. جو گھر بیٹھے دنیا میں آئی ٹی کی خدمات دے رہے ہیں اس میں ہم صرف امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر ہیں. تو اس میں بھی ایک گنجائش ہے. ہماری آبادیاتی جو ساخت ہے ڈیموگرافک جس کا آپ نے ذکر کیا، تو اس کے اندر بھی ایک خوش آئند امر ہے. یہ اکوموڈیٹ ہو جائیں گے کیپنگ ان جی ہاں بالکل. پولیٹیکل ریلیشنز بٹوین پاکستان اینڈ یو ایس. جی ابھی دیکھیے میں نے پچھلے 4 ماہ سے میں وہاں پہ سفیر ہوں، اور ہم نے سلیکان ویلی کے اندر جو کہ گڑھ ہے دنیا میں آئی ٹی کے معاملے میں، اس کے اندر ایک پہلی پاکستان آئی ٹی سرمایہ کاری کانفرنس کی تھی. اور اس کے اندر جو شرکت تھی لوگوں کی، مختلف آئی ٹی کے شعبوں سے متعلق لوگوں کی، اس کا یہ عالم تھا کہ ہمیں آخری وقت پہ ایک تعداد اتنی زیادہ ہو گئی کہ ہمیں ایک اور کمرہ جو ہے وہ لینا پڑا، اور ہم نے وہاں اسکرین لگائی تاکہ ایک سپل اوور روم جسے کہتے ہیں. اور پھر ان کا جو صحن تھا اس اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے احاطے میں یہ کیا گیا کام، تو ہمیں صحن بھی کھولنا پڑا کہ لوگ وہاں جا کے بیٹھ سکیں. تو اس میں پذیرائی موجود ہے پاکستان کی آئی ٹی کے اندر. جو صلاحیت ہے اور جو امکانات ہیں ان کو امریکی معیشت کے اندر اور آئی ٹی کے شعبے کے اندر سمجھا جاتا ہے، اور ہم اس پہ مزید فعال طریقے سے کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ بہت ہم نے اہم نقطہ اٹھایا کہ اس میں مزید فعال طور پہ کام کرنے کا ارادہ ہو، تاکہ ہمارے ہاں بصد احترام یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری اگر وہ پرزیویرنس کے ساتھ جو ایفرٹ ہے وہ چلتی رہے تو نتائج سامنے آئیں گے. جی ہاں، ہمارا سفارت خانہ جو ہے اس میں بڑا کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے. آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اور یہی ارادہ جو ہے وہ سفارت خانے کا ہے کہ اب ہم نے جو پہلا اس قسم کا ایونٹ ہے وہ تو سلیکان ویلی میں کیا تھا. اب ہم 3 مہینے بعد اس کو اگلی دفعہ نیو یارک لے کے جائیں گے. پھر ہمارے اگلی جو منزل ہے وہ آسٹن ٹیکسس ہوگی، وہاں پہ بھی آئی ٹی کا خاصا کام ہے. پھر اسی طرح ہم اس کو شکاگو بھی لے کے جائیں گے، اور پھر دوبارہ واپس سلیکان ویلی جائیں گے. تو 3 مہینے کے بعد یہ کارروائی جاری رکھی جائے گی. یہ کوئی ایک واقعی ایونٹ نہیں تھا. اوکے. اچھا ایمبیسڈر صاحب، آپ نے بالکل صحیح، ون آف ایونٹ نہیں ہے، اس کو کنٹینیو کیجیے. آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، امریکی کانگریس کیپٹل ہل ان کا بھی بڑا سر و رسوخ ہے، ان کی جانب سے پاکستان کے جو اندرونی معاملات ہیں ان میں خطوط آ جاتے ہیں
मैं ज़रा आपसे फ्रैंक गुफ्तगू करूंगा। 62 कांग्रेसमैन लेटर लिख रहे हैं कि बानी चेयरमैन पीटीआई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को रिलीज़ किया जाए। फिर पाकिस्तान का जो डायस्पोरा वहाँ मौजूद है उनके बयानात आते हैं। आपका क्या इस हवाले से ओपिनियन है? क्योंकि मैं उस दिन नजम सेठी साहब को सुना था, टू कोट हिम, वो कहते हैं हमारा जो एम्बेसी है वो इस हवाले से क्या किरदार अदा कर रहा है कि वहां से इस तरह के खतूत आ रहे हैं। तो आप लोगों का भी कैपिटल हिल में मुज़ाकरात चल रहे होते हैं, बातचीत चल रहे होते हैं, पाकिस्तान कॉकस भी है। जी हाँ, आने से पहले जो 2 हफ्ते थे उसमें मैं कमोबेश 30 कांग्रेसमैन से मैंने मुलाकात की है। ये वही थे जो उन्होंने लेटर लिखा है या नहीं, वो उसके अलावा थे? सारे वो नहीं थे, अच्छा। लेकिन एक कसीर तादाद उन लोगों की थी जिन्होंने उस करारदाद के हक में वोट दिया था। ठीक। तो उनसे हमने अपना नुक्ता नज़र बयान किया और उनको बताया कि जिस तरह आपके यहाँ सियासत के अंदर एक क्या कहना चाहिए पोलराइजेशन है या कुतबियत है, वही पोलराइजेशन पाकिस्तान की सियासत में भी है। यस। और जिस तरह आप अपने क़वानीन के मुताबिक, अपने तरीक़ेकार के मुताबिक, अपने आइन के मुताबिक उससे नबरदाज़मा हैं, तो हम भी एक ख़ुद मुख्तार रियासत हैं और हमारा भी ये हक़ है कि हम अपने क़वानीन के मुताबिक उनसे नबरदाज़मा हों। तो इस वजाहत से और इस किस्म की दीगर वजाहतों से, क्योंकि पहले तो वहाँ पे एक इलेक्शन सीज़न था और जो कांग्रेसमैन वगैरह थे वो अपने अपने हलकों में थे। अब ये कांग्रेस ख़त्म हो गई है, नई कांग्रेस शुरू हो गई है, तो ये ज़्यादातर मैंने 30 के 30 जिन लोगों से मुलाकात की वो सब नई कांग्रेस के भी मेंबर्स हैं। अच्छा। तो हम इस ताल्लुक़ को न सिर्फ मज़ीद उस्तवार करेंगे, उनसे दोबारा राब्ते में रहेंगे, उनकी स्टेट्स में जाके उनसे बात करेंगे मुआशी सियासी ताल्लुक़ात की बेहतरी के लिए, बल्कि नए जो कांग्रेस मेंबर हैं, कांग्रेस के मेंबरान हैं, उनको भी इस दायरे के अंदर शामिल करेंगे। तो हमारी सोच क्या होती है? हमारी प्रोएक्टिव अप्रोच होती है या रिएक्टिव अप्रोच होती है? नहीं जी, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जाती हुई कांग्रेस थी एक, लेकिन हमने उनसे राब्ता किया जैसे ही वो उनकी वहाँ पे वो मुयस्सर हुए। नहीं, जैसे ही वो वापस आए वाशिंगटन में इलेक्शन सीजन के बाद, तो हमने फौरी तौर पे उनसे राब्ता किया। उसमें कई अहम मुलाकातें। तो जो आपने ये मैसेजिंग उनके साथ की, उसका क्या जवाब था फिर? ये अफ़हाम व तफ़हीम का एक सिलसिला है। उन्होंने हमारी बात समझी। अच्छा। और ख़ासकर ये जो कुतबियत वाली बात है, इस पे कई कांग्रेसमैन ने मुझे कहा मजाक में कि एम्बेसडर टेल अस अबाउट इट, आई कैन रिलेट टू इट। तो उसमें ये बातें हुई। अच्छा। कि ज़ाहिर है कि सियासत जो दाखिली होती है वो हर मुल्क में उसकी साख्त, उसमें कदरें मुश्तरक भी हैं और उसमें ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ भी हैं। अमेरिका में जो मुकीम पाकिस्तानी हैं वो इस तमाम इलेक्शन कैंपेन को किस तरह देख रहे हैं और उनकी क्या राय है? क्योंकि उस हवाले से भी उनकी भी तवाना आवाज़ है। हमारी बहुत ज़बरदस्त कम्युनिटी वहाँ रहती है। पेपैक उनकी ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान की, जो बड़ा ज़बरदस्त चल रही है। 10 लाख के करीब पाकिस्तानी अमेरिका में मौजूद हैं वो हमारा सबसे बड़ा असासा है। यस, क्योंकि हम भारत को देखते हैं कि वहाँ की जो ओवरसीज कम्युनिटी है वो बड़ा हेल्प करती है अपनी मुल्क को। वो हेल्प कर रही है जिस तरह आप भी कर रहे हैं कि जी। उनसे जितने भी अभी राब्ते हुए हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसमें मैं बहुत इम्कानात देख रहा हूँ, बहुत खुशाइन पेशरफ्त उसके अंदर हुई है। अच्छा। और हम उनको ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो शायद जहाँ पे हम पीछे हैं थोड़ा बहुत, वो ये है कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो हैं वो अमेरिका की जो सियासी धारा है, जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स है, उसके अंदर अभी उनकी तादाद उतनी नहीं है। मैं उधर आना चाह रहा था कि वो हम देखते हैं कि जो भारतीय नजाद हैं वो तो काफ़ी अहम पोस्टों पर आ रहे हैं और यहाँ पर बड़ा ज़्यादा इस हवाले से बहस होती है कि आपने पाकिस्तान की इन्फ्लुएंशियल कम्युनिटी है वो हमारी जो दाखिली पोलराइज सियासत है उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड लगते हैं। देखिए, जो रियासती सतह है वहाँ पे जी, उसके ऊपर तो पाकिस्तानी रियासत की जो हुकूमतें हैं, असेंबलीज़ हैं, जो नुमाइंदगान हैं, उनके अंदर मौजूद हैं। वो जॉर्जिया में भी हैं, कम तादाद में हैं, कम हैं, लेकिन इसको अब एक हम तहरीक के तौर पे जो हमारे राब्ते हैं वहाँ पे पाकिस्तानी बिरादरी के साथ, पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ, मैं उसको ख़ास तौर पे उजागर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए, ठीक है कि आपके बच्चे जो हैं या आप ख़ुद कुछ हमारे मसलन वहाँ हमारे डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा हैं, इंजीनियर्स बहुत ज़्यादा हैं, तो अमूमन ये हो रहा है कि जी अगर कारोबारी हैं या डॉक्टर हैं या इंजीनियर हैं तो बच्चे भी कुछ उसी किस्म के शोबाजात में जा रहे हैं। जी। तो हमारी ये कोशिश है कि उनको ये बावर कराया जाए कि आपका तशख़्ख़ुस पाकिस्तानियत है। यस। और वो रहेगा,
آئندہ کئی سو سالوں تک رہے گا. اور آپ کنٹریبیوٹ کریں. آپ کا اندراج ہے امریکی جو ڈیٹا ہے, جو شماریات ہیں اس کے اندر, آپ کا اندراج پاکستانی امریکن کے طور پہ ہے, کیونکہ وہ تو قوم جو ہے وہ ایک مختلف قومیتوں کا مجموعہ ہے. ایگزیکٹلی, وہ تو اس لیے آپ کو بھی یہ چاہیے کہ آپ اس طرف جائیے. آپ کی آواز زیادہ توانا ہوگی جب آپ ایسی جگہوں پہ اپنے بچوں کو یہ موقع دیں گے کہ پہلے وہ مثلاً کانگریس مین یا سینیٹرز کے ساتھ جو سٹاف ہوتا ہے اس میں ان کو شامل کیا جائے. وہ ایک نرسری کے طور پہ جو ہے اس کا ایک کردار ہے, اور وہاں سے وہ جب آہستہ آہستہ شروع کریں گے, پھر اسی طرح جو قانون دانوں کا طبقہ ہے, جو لائرز ہیں, اس میں سے ایک کثیر تعداد جو ہے وہ زیادہ تر اسمبلیوں میں جاتی ہے, کیونکہ ایک قانونی معاملہ ہے, آئین اور قانون کا ایک چوری دامن کا ساتھ ہے. تو اس میں بھی ہم ایک اپنے لائرز کو بھی یہ ترغیب دینے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کو سمجھا رہے ہیں. آپ کا انٹریکشن جو ہے وقتاً فوقتاً پاکستانی ڈائسپورا سے ہوتا رہتا ہے. جی بالکل بالکل, مطلب نہ صرف یہ کہ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ڈائریکشن اس لیے دینی چاہیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے جو اوورسیز ہیں, جیسے انڈین جو ہیں نژاد امریکنز ہیں, وہ بڑے پرویکٹیو ہیں فار انڈیاز انٹرسٹ. ہمارے جو ہیں وہ ہماری داخلی سیاست میں زیادہ پڑے دکھائی دیتے ہیں مجھے. میرے خیال میں یہ ایک معاملہ ایسا ہے جس میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کا ادراک کرنے کی ضرورت ہے کہ چاہے وہ امریکہ کی داخلی سیاست ہو یا پاکستان کی داخلی سیاست ہو, وہ اس ملک کا اپنا معاملہ ہے. اور بین الاقوامی تعلقات کا یہ ایک اہم اصول ہے کہ داخلی معاملات میں دراندازی نہ کی جائے, اور یہ ایک مسلمہ اصول ہے, UN کے چارٹر کے مطابق بین الاقوامی قانون ہے یہ. ڈاکٹر عافیہ کے حوالے سے سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا. سر ڈاکٹر عافیہ, ایک ہمارا پارلیمانی وفد بھی کیا اور وہاں پر بات ہو رہی ہے کمپیشنیٹ اپیل کی کہ ان کو رہائی دی جائے. اس حوالے سے میں آپ کا موقف لینا چاہوں گا کہ کیا معاملات ہیں اس حوالے سے. دیکھیے, وزیر اعظم پاکستان نے جو ہے ایک اس سلسلے میں درخواست کی ہے, ایک خط لکھا ہے, اور اس میں حالات و واقعات کی روشنی میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ کو ایک ان کے لیے کلیمنسی جسے کہتے ہیں, اس کا اعلان, رحم دلانہ, جی جو ایکٹ ہوتا ہے انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر اس کو جو ہے وہ دیا جائے. تو وہ ہم نے وہاں تک پہنچائی ہے, اور اسی سلسلے میں یہاں پہ ایک ہائی کورٹ میں کیس بھی چل رہا ہے. تو اس ہائی کورٹ کے جو احکامات تھے اس کی روشنی میں ایک وفد نے وہاں پہ ابھی کچھ دن پہلے ہی, پچھلے مہینے دسمبر میں, جی بالکل, وہاں پہ واشنگٹن اور ٹیکسس کا جو ہے وہ دورہ کیا. واشنگٹن میں انہوں نے کچھ کانگریس مین اور ان کے اسٹافرز سے ملاقات کی, ان کا جو عملہ ہے ان سے ملاقات کی, ان کی جو امریکی دفتر خارجہ ہے, محکمہ خارجہ ہے, وہاں پہ بھی ان کی ملاقات ہوئی. اور پھر ٹیکسس کے اندر انہوں نے وہاں پہ اس جو قید خانہ ہے, جو جیل ہے, اس کا دورہ کیا. اچھا, وہاں پہ وہ ہو کے آئے. تو یہ بھی ایک اہم پیش رفت تھی اس سلسلے میں ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں, اور یہ ایک ہمارا ایک لحاظ سے جو قومی ایک مقدمہ ہے جس پہ ہم کاربند رہیں گے, اور اس کی کوشش جو ہے وہ جاری رہے گی, اور امید ہے کہ اس میں ہماری جو محنت ہے, جو کوشش ہے, وہ برابر ثابت ہو. اللہ کرے. جی سر, اس پہ لاسٹ فیو منٹس ہمارے رہ گئے گفتگو کے. پاکستان کی چین کے ساتھ بہت زبردست تعلقات ہیں, ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ شپ ہے, آل ویدر فرینڈ شپ ہے. امریکہ کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں, اور اس میں اتار چڑھاؤ رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. آپ نے بھی اس میں بات کی. کس طرح دیکھ رہے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بحیثیت صدر آنا, ان کی گفتگو کرنا, پھر چین کے ساتھ ہمارے تعلقات, اور آپ تو ماشاءاللہ ہم آپ سے گائیڈنس لیں گے کیونکہ یہ تو الائنمنٹس اور بلاک پالیٹکس اور ری الائنمنٹس کی بات ہو رہی ہے. پاکستان کے چائنا کے ساتھ بھی تعلقات ہیں اور امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات ہیں. ایک بیلنسنگ ایکٹ چاہیے ہوتا ہے. آنے والے دنوں میں کس طرح ان دونوں تعلقات کو لے کر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے, پاکستان کے دونوں ملکوں سے جو تعلقات ہیں ان کی ایک اپنی علیحدہ تاریخ ہے, اور ان کی اپنی علیحدہ قدریں ہیں. مثلاً امریکہ کے اندر ہماری اتنی بڑی جو ہے وہ تعداد میں کمیونٹی ہے. جی, اسی طرح امریکہ کے ساتھ ہمارا ایک تعلق بہت عرصے سے جاری رہا ہے, شروعات سے ہی. امپیکٹ نہیں ہوتا ایک دوسرے تعلقات پہ؟ نہیں, امپیکٹ دیکھیے, پاکستان کو شاید ہمارا جو محل وقوع ہے, جس کی ہم نے شروع میں بھی بات کی اور نشاندہی کی, وہ ہمیں شاید یہ اجازت دیتا ہے کہ ہم دونوں ملکوں سے
ताल्लुकात उस्तवार कर सके बैक वक्त बैक वक्त। सेम उसके साथ एक तो पहली बात तो ये है कि बतौर एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के ये हमारा ख़ुद मुख्ताराना हक़ है कि हम दोनों मुल्कों से ताल्लुकात रखने का फ़ैसला करें कि हम दोनों मुल्कों से बेहतर ताल्लुकात चाहते हैं। और पाकिस्तान अगर आप तारीख़ देखें तो वो मुल्क है कि अमेरिका और चाइना, अमेरिका और चीन जो आज दुनिया की दो बड़ी मईशतें हैं जी, सोचिए कि अगर आज से 50-53 साल पहले पाकिस्तान ना होता तो और पाकिस्तान वो जो है वो किरदार अदा ना करता, सिफारती राहदारी ना देता, तो आज वो दो मईशतें आपस में बात ना कर रही होती। तो ये तो पस मंज़र हुआ। उस वक्त हमने सिफारती राहदारी दी थी तो आज मुआशी राहदारी हाजिर है। अच्छा, तो इसमें भी कुछ कंसर्न्स वहाँ से यूजुअली आते हैं, इसलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हमारे सीपैक प्रोग्राम के हवाले से चाइना के साथ जो ताल्लुकात हैं, देखिए सिफारतकारी का यही मकसद होता है कि एक अफ़हाम व तफ़हीम के ज़रिए मामलात, इख्तलाफ राय, ख़दशात उनको जो है उनको एड्रेस किया जाए। सर आप इफ़हाम व तफ़हीम की आपने दोबारा बात की, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में कहा जाता है वो ब्लंट है, वो जो बात होती है वो कह देते हैं। तो इसलिए मैं आपके सामने एक बात रख रहा हूँ, चाहे वो यहाँ पर जो है वो चूंकि आपका ताल्लुक नहीं है, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में कहा जाता है जी प्रेसिडेंट ट्रंप हो सकता है बानी चैनल पीटीआई की रिहाई की ट्वीट कर दें, चाइना के वाले से ट्वीट कर दें, तो ब्लंटनेस की पर्सपेक्टिव में मैं ये सवाल कर रहा हूँ। देखिए जी, ट्वीट करने से तो किसी को कोई रोक नहीं सकता। अच्छा। लेकिन अगर एक मुल्क के दाखिली मामलात हैं तो वो एक मुल्क के दाखिली मामलात हैं। देखिए ना, और जिस तरह हम अमेरिका के दाखिली मामलात में जो है वो नहीं मुखल होते, तो इसी किस्म की तवक्को न सिर्फ इस मुल्क से बल्कि किसी भी मुल्क से हम रखते भी हैं। वो आपकी बात सही है, लेकिन वो फिर कुछ नाक़दीन कहते हैं उनके IMF के हम प्रोग्राम में उनके वहाँ वोटिंग राइट्स भी हैं और रिव्यू भी आ रहा है फरवरी मार्च में, तो उसका भी बिल वास्ता या बिला वास्ता तौर पे असरात पड़ते हैं। जी हाँ, उसमें ये है कि IMF का प्रोग्राम जो है वो पाकिस्तान की जो मईशत है जी, उसके अंदर जो सेहतमंद रुझानात हैं ताज़ा तरीन, उनकी एक गवाही है, उनकी अक्कासी करता है। और इस रोशनी में दिया गया है जी, कि हमने पिछले कोई 2-1 साल में जो मुआशी तरक्की की है या जो अपने अशारिये हैं उनको बेहतर किया है, वो उसकी अक्कासी करता है। ओके। और आप देख रहे हैं कि प्रोग्राम के बाद से भी और प्रोग्राम की रोशनी में भी उनमें मज़ीद बेहतरी आ रही है। ठीक है। हम जो है वो सिंगल डिजिट इन्फ्लेशन में चले गए हैं, जबकि हमारा ख्याल था कि हम अगले साल, ज़ाती ख्याल भी हमारा ये था एक कौमी सतह पे कि हम वहाँ अगले साल पहुँचेंगे, लेकिन वो पहले हो गया है। ठीक। तो उम्मीद है कि जब रिव्यू होगा जिसकी आप बात कर रहे हैं तो इस मस्बत पेशरफ्त के ऊपर रिव्यू होगा। उम्मीद है कि वो एक मुआशी जो जायज़ा है वो मुआशी बुनियादों पे होगा, सियासी बुनियादों पे। ये बड़ा हम नुकता है सर। लास्ट कपल ऑफ क्वेश्चन सर। कुछ रोज कबल अमरीकी अखबार ने भारत की पाकिस्तान सरजमीन पर मदाखलत के हवाले से एक रिपोर्ट पेश की थी, और उससे पहले के इंस्टेंसेस भी हैं, कनाडा इंडिया का अफेयर भी हमारे सामने है। इस पे मैं आपका पर्सपेक्टिव लेना चाहूँगा। देखिए, हम तो उनके गोश गुजार करते रहते हैं, ये निशानदही करते रहते हैं। सिर्फ हमने नहीं किया बल्कि दोनों मुल्क जिनका आपने जिक्र किया, चाहे कनाडा हो चाहे अमेरिका हो, जी, वहाँ से भी इस तशवीश का इजहार किया गया है कि ये क्या हो रहा है या क्या होता रहा है। और उम्मीद है कि जो बैनुल-अक़वामी बिरादरी है वो भारत के इस किस्म के किरदार पर, जो कि एक जारी अमल है, उस पे ज़रूर न सिर्फ ये कि गौर करेगी, फ़िक्र करेगी, बल्कि उससे मुताल्लिक़ कोई पेशबंदी भी करेगी, उससे मुताल्लिक़ कोई कदम भी उठाएगी। क्योंकि इलाकाई सालमियत जो है, इलाकाई अमन जो है, वो पाकिस्तान के तो हमेशा पेश नज़र रहा है। हम अपनी जो ख़ारजा पॉलिसी का एक मरकज़ है उसको हमने जियो स्ट्रेटजी से शिफ्ट करके जियो इकनॉमिक्स की तरफ लाए हैं। और हमारी शदीद ख्वाहिश है इस तनाजुर में कि हमारे हमसायगी में जो है एक अमन हो। तो हम तो उस पर कारबंद हैं। लेकिन अगर उस तरफ से इस किस्म की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं तो फिर मेरा ख्याल है कि बैनुल-अक़वामी बिरादरी को इसका जायज़ा लेना चाहिए, इसका नोटिस लेना चाहिए और इस किस्म के इक़दामात करने चाहिए। क्योंकि हमने देखा है कि इस खित्ते में अगर अमन ना हो तो वो सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहती सूरत हाल, उसका स्पिल ओवर इफेक्ट भी हो सकता है। सर लास्ट में आलमी तनाज़ात के हल में पाकिस्तान का किरदार, मैंने इब्तिदाई में कहा था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हम नॉन परमानेंट मेंबर 8th टाइम जो है वो बने हैं, और उसको किस तरह देखते हैं आप? देखिए, बहुत खुशाइन बात है, हमारे लिए एक मौका है कि हम बैनुल-अक़वामी बिरादरी के लिए, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की बेहतरी में
عالمی تنازعات کے تناظر میں جو نہ صرف اس وقت بہت ہی سرگرم قسم کی صورتحال موجود ہے یوکرین میں، مشرق وسطیٰ میں، ہیٹی میں، سوڈان میں، کانگو میں، تو آئندہ آنے والے 2 سالوں میں پاکستان کا ان معاملات کے حل میں ایک اہم کردار ہوگا۔ اور جس طرح ہم نے اب تک جو ہمہ جہت سفارتکاری ہے اس کے اندر ایک ذمہ واری کا مظاہرہ کیا ہے، ہم اس میں نہ صرف اس عمل کو جاری رکھیں گے بلکہ ہماری کوشش ہے کہ ہم ایک مزید فعال کردار، کیونکہ اس وقت تنازعات جو ہیں وہ بہت مشکل صورتحال سے دوچار کر رہے ہیں۔ بالکل 2025 کو کہتے ہیں بہت سے چیلنجز یہ جی ہیں بالکل، تنازعات کے، اور نئے جو صدر ہیں ان کے آنے سے یہ امید ہے، اور خود بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ جنگوں کا خاتمہ کریں گے اور اس سلسلے کوئی وار نہیں شروع کریں گے، جی پیس بالکل کی طرف بڑھیں تو گے۔ اس میں پاکستان کا ایک ہم فعال بلکہ کلیدی کردار دیکھ رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس معیار پہ نہ صرف بین الاقوامی برادری کی توقعات پہ پورے اتریں بلکہ ہماری اپنی توقعات کا معیار بھی بہت بلند ہے، کیونکہ پاکستان ہمیشہ سے ایک امن پسند ملک رہا ہے، اپنی توقعات پہ بھی پورے اتریں۔ بہت بہت شکریہ، 4تھا مہینہ ہے آپ کا ایز ایمبیسڈر ٹو یو ایس، وی وش یو بیسٹ آف لک، ٹیسٹنگ ٹائمز اہیڈ، تو ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ خصوصی گفتگو سن رہے تھے رضوان سعید شیخ صاحب سے، پاکستان کے امریکہ میں سفیر ہیں، ان سے ہم نے بڑی فرینک گفتگو کی ہے، اور آئی مسٹ اپریشیٹ آن ایئر کہ انہوں نے ہر سوال کا بڑا مدلل انداز میں جواب دیا ہے۔ آپ نے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ ٹوئے کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔